الله الرحمن الرحيم نحمد ونصلي على رسول الكريم. میرے احباب، میرے مسلمان بھائیوں اور ساتھیوں، میں یہ مسجد کے زمین میں کھڑا ہوں. یہ مسجد کا زمین، اس میں مسجد بن رہا ہے. 100 فٹ ضرب 30 یہ تہخانہ بن رہا ہے، اور اس پر 80 ضرب 45 فٹ مسجد بن رہا ہے، اور اس پر کام شروع ہے. رقبہ تقریباً 3 کنال 3 مرلے زمین ہے. اس میں 6 عدد کمرے درس قرآن کے لیے بن رہے ہیں، اور مسجد کے تمام ضروریات اس میں بنائے جائیں گے انشاءاللہ تعالی. یہ زمین مسجد کے نام پر وقف شدہ زمین ہے، اس میں مسجد بن رہا ہے، اللہ تعالی کا گھر بن رہا ہے. میں مفتی مغفور الرحمان اللہ تعالی کے فضل و کرم سے اس کی سرپرست ہوں، اور اس کی ذمہ داری ہے میری. اللہ تعالی ہماری ذمہ داریوں کو قبول فرمائے. میرا نمبر ہے 0311-98-98-520 0322-98-98-520. یہ میرا موبائل نمبر ہے، اکاؤنٹ نمبر ہے نیشنل بینک لکی مروت 3148-157 کرنٹ اکاؤنٹ. یہ ہمارا نمبر ہے بینک کے ذریعے، لکی برانچ نیشنل بینک 3148-157 کرنٹ اکاؤنٹ. اس کے ذریعے اگر کوئی مسلمان احباب اللہ کی رضا کے لیے اس میں اپنا خدمت شامل کر لیں تو کر سکتے ہیں. ظاہری اسباب ہمارے پاس کچھ نہیں، اللہ تعالیٰ بنانے والا ہے، مسلمانوں کے دلوں میں ڈالنے والا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کی حامی ناصر ہو، ہمارے اعمال کو قبول فرمائے.